از مناشی ثانی جام کرده رہے حضرت بہت بڑی بزرگوں میں سے گزرے ہیں نام بہت مصدقہ مسلمہ اور محقق نام ہے مولانا ثانی جام کرده رہے لکھا ہے واقعہ اپنا مولانا ثانی بتا رہا ہے مولانا اشری ثانی جام کرده رہے بہت بڑا نام ہے حضرت نے بہت کام لیا حضرت تو وہ واقعہ لکھتے ہیں کہ جب نوجوان فارغ التحصیل ہوئے تھے ابھی فراغت ابھی حاصل کی تھی ابھی فارغ ہوئے تھے تو نوجوان تھے کڑی جوان ایک اور عالم دین ساتھ تھے تو یہ ان کو پتہ چلا کہ ایک بہت بڑی ہستی ہے گنج مراد آباد میں کیا نام تھا ان کا مولانا فضل الرحمان گنج مراد آبادی رحمان مولانا فضل الرحمان ان کا نام بہت بڑی ہستی میں تھے لمبی عمر پائی حضرت یہ مولانا فضل الرحمان گنج مراد آبادی رحمۃ اللہ کن کے مرید تھے خلافت یافتہ تھے میں نے نہیں واقعہ سنا کیونکہ جب واقعہ سناتا ہوں اکثر سو رہے ہوتے ہیں ایک کان سے آواز آئے دوسرے کان سے نکل گئی یہ میں نے واقعہ پہلے کئی دفعہ سنایا ہوا ہے مولانا فضل الرحمان گنج مراد آبادی رحمۃ اللہ بہت جلالی طبیعت کے بہت سخت مزاج ہر ایک کا اپنا اپنا مزاج اللہ نے رکھا ہے ہر شخص کا اپنا مزاج رہا ہے حضرت مولانا محمد قاسم نوتی رحمۃ اللہ قصیدہ بہاریہ لکھا ہے اس میں لکھتے ہیں کہ جہاں میں سارے کمالات ایک تجھ میں ہیں رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم جامع کمالات ہستی ایک صرف ہستی رسول اکرم کسی کو ایک ملا کسی کو دو کسی کو چار مطلب یہ کہ یہ سارے کمال ایک شخص میں پائے جائیں گے ناممکن چیز اس طرح اہل اللہ کا اپنا اپنا مزاج رہا ہے مولانا فضل الرحمان گنج مراد آبادی رحمۃ اللہ انتہائی جلالی طبیعت کی انتہائی سخت جلالی طبیعت اور جو یہ ہستیاں ہوتی ہیں یہ مستغنی ہوتی ہیں ان کو کسی کی پرواہ نہیں ہوتی قطعاً وائے بسم اللہ نہ ہے اب ان سے پہلے جو ہستی گزرے ہیں مرزا مدر جانے جانا رحمۃ اللہ اوف اللہ انتہائی نازک مزاج انتہائی نازک مزاج مجال ہے کسی کو رعایت ضرور رعایت کریں کسی قسم کی بھی اور بندہ کھانس رہا تھا مولانا مرزا مدر جانے جہاں رحمۃ اللہ ہوتے تو کیا حال کرتے شہزادہ ملنے کے لیے آیا تو پانی پی لوں پی لے تو سر پکڑ لیا اور کیا ہو گیا شہزادہ پانی گڑی نہیں تھی چپلی ٹیڑھی رکھتی ٹیڑھی چپلی رکھتی چپلی رکھنی تو اپنا اپنا مزاج ہارے کے اللہ تعالیٰ نے رکھا ہے ساری خوبیاں اکٹھی ہونا ناممکنات میں سے ہے ایک ہی ہستی ہے اللہ تعالیٰ پر بس اب آپ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ رجمان میں دیکھیں حضرت وسطی رضی اللہ تعالیٰ کا مزاج مقدس کیسا تھا بس رضی اللہ تعالیٰ جلالی غالب تھی حضرت رضی اللہ تعالیٰ نے فرمایا جس کسی لا الہ الا اللہ کا جنت میں جائے کو من قال لا الہ داخل جنت من کا ماری ایک چپیٹ سے میں تو رسول حدیث بیان اور تو حدیث بیان کر رہا مفہوم اس طرح اس طریقے سے شروع کر غصہ چڑھ کے گئے یار سنو میں اس سے پڑھ رہا تھا میں چپیٹ مار لیا اوپر سے یار سے کوئی شک نہیں ہے اس سے اعلان شروع کر دیں لوگ ہر سے چھوڑ چھاڑ کے بیٹھ جائیں گے میں ٹھیک ہوں مطلب کہنے کا مزاج اب ہر ایک کا اپنا اپنا مزاج مزاج بندے میں جلالی بھی ہوتی ہے جمالی بھی مولانا فضل الرحمان گنج مراد آبادی رحمۃ اللہ کی بات سنا رہا تھا ان میں جلالیت انتہائی غالب تھی انتہائی مولانا ثانی رحمۃ اللہ جلالیت بہت غالب تھی بہت زیادہ کسی کی روح رعایت نہیں کرتے تھے فوراً اسی وقت ٹوک دیتے تھے اور لومت اللائم آتا ہے اسی میں کسی کو دین کے بارے میں کسی کی ملامت کا ہے کسی کی ملامت قطعاً پرواہ نہیں کرنی چاہیے دین کا معاملہ یہ ہستیاں اپنا اپنا مزاج رکھو ہمارے حضرت کا مزاج موسوی تھا لطیفہ جو تھا نا سری غالب تھا اور اب باتیں بہت دور دراز نکل جائیں گی حضرت کی برکت ہے نا غوثہ کی برکت ہے جس باتیں چل پڑتی ہیں یہاں پہ ایک بزرگ تھے تو ان کے شاگرد اللہ اللہ کرتے تھے خود بھی بچوں کو بھی اللہ اللہ کرانی مدرسے میں ظاہری تعلیم کے ساتھ باطنی تعلیم ذکر فکر بھی کرایا کرتے بچوں کو لطائف سکھاتے پاس بٹھا کے توجہ دیتے بچے ہیں نا کھیلتے کودتے دوڑتے بھاگتے شام کو مغرب کی نماز سے پہلے اثر کے مغرب کا دوڑ بھاگ کریں آپس میں دو بچے لڑ پڑے
ایک تھا اللہ کرے تمہارے ادھر مارے وہ بڑا سڑ گیا بچہ رونا شروع کر دیا اتر اتر مر گیا پھر اسی وقت مر گیا اس نے لڑائی ہو گئی بچوں کی لڑائی آپس میں ہو گئی تو ایک دوسرے سے کہتا اللہ کرے تمہارے ادھر مارے آپ ڈر کے واپس آئے سب کا رنگ فک ہاں کیا ہوا کہ اس سے لڑائی ہوئی فلاں لڑکے کی فلاں کے ساتھ اس نے اس سے کہا اللہ کرے تمہارے تو پھر کیا ہو مر گئے کون ہو ادھر چل میرے ساتھ جیسے کمبھ بھیجنے لگا جا کے کمبھ بھیجنے لگا وہ کھڑا ہو گیا چوتھا لطیفہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے جب قدم مبارک نیچے آئے وہ غالب تھا اس بچے کا منہ سے کہا مر تو اہل اللہ عارفین کاملین جو ہستیاں گزرے ہیں ان پانچوں جو لطائف ہیں کوئی نہ کوئی ایک لطیفہ غالب ہوتا ہے اس لطیفے کی غلبے کی بنا پر ان سے وہ ویسی کیفیات سرزد ہو جاتی ہیں بدنی طور پر کرامات کے پہلے میں بات ہے خیر تو مولانا ثانی جان کا مزاج بڑا موسیقی مزاج تھا ہمارے حضرت کا بھی رحمۃ اللہ کا مزاج بھی موسیقی مزاج تھا اف اللہ تو بات مولانا ثانی جان کے نوجوان تھے لیکن مولانا اسماعیل صاحب ان کے نصاب طالب علم تھے کٹھے کار تشہیر کٹھے ہوئے تھے دونوں نے سنا کہ مولانا فضل الرحمان گنج مراد آبادی بہت بڑی ہستی ہیں چلو زیارت کو چلتے ہیں آئے اہل اللہ کی زیارت کے لیے جانا ہر قدم اپنے اندر بڑی نیکیاں رکھتا ہے ہر لمحہ اپنے اندر بڑی نیکیاں رکھتا ہے ہر سانس اپنے اندر بڑی نیکیاں رکھتا ہے نیت ہو نا اس انما الاعمال بالنیات نیت کے اوپر ہر چیز ہے جس نیت سے بندہ جاتا ہے اللہ تعالیٰ دیکھ رہے ہوتے ہیں ویسے ہی اللہ تعالیٰ مالامال فرماتا ہے بات ہو رہی تھی مولانا فضل الرحمان گنج مراد آبادی رحمۃ اللہ کی مولانا فضل الرحمان گنج مراد آبادی رحمۃ اللہ کن کے خلیفہ تھے شاہ محمد آفاق رحمۃ اللہ کے خلیفہ تھے جو شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ کے ہم اثر تھے لمبی عمر پائی تھی انہیں 100-150 سال لوگوں میں شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ بہت بڑا نام ہے شاہ ولی اللہ محدث دہلوی کے بڑے بیٹے تھے چار بیٹے تھے اس کے چند آفتاب چند مہتاب ایک سے بڑھ کر تھا اور سب سے بڑے بھائی شاہ عبدالعزیز محدث دہلوی رحمۃ اللہ شاہ عبدالقادر محدث دہلوی شاہ عبدالغنی محدث دہلوی شاہ چوتھے بیٹے کیا نام تھا شاہ عبدالعزیز تھے شاہ عبدالقادر تھے شاہ عبدالغنی تھے شاہ عبدالغنی صاحب چھوٹے تھے ایک اور نام شرفی الدین شرفی الدین محدود رحمۃ اللہ اور شاہ اسماعیل شہید احمد کن کے بیٹے تھے ان چاروں میں سے شاہ عبدالغنی محدود کے بیٹے تھے اور کن کی سے خلافت پائی تھی انہوں نے سید احمد بریلوی رحمۃ اللہ سید احمد بریلوی کن کے خلیفہ تھے شاہ عبدالعزیز محدود رحمۃ اللہ گو اپنی تائے جان سے خلافت یافتہ تھے اور فیض ان سے حاصل کیا خیر تو یہ شاہ محمد آفاق رحمۃ اللہ شاہ عبدالعزیز محدود کے زمانے کے بندے تھے انہیں کے پائے کے تھے ہم اثر تھے ان کے خلیفہ تھے شاہ مولانا فضل الرحمان گنج مراد آبادی رحمۃ اللہ انتہائی جلالی طبیعت کے جلال غالب رہتا تھا یہ سردیوں کے دن لمبی راتیں چھوٹے دن لمبا مسافر پر کئی رستہ طے کیا پہلے تو ٹرین پہ سفر طے کیا ٹرین سے اترے تو گدھا گاڑی لیے گدھا گاڑی لے کر کسی خچر کے اوپر بیٹھے پھر وہاں سے اتر کے چار پانچ میل پیدل چار پانچ میل بلکہ اس سے بھی زیادہ پیدل چلتے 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 رستے میں نمازیں پڑھی جو تھوڑا بہت کھانا ساتھ رکھا تھا ساتھ کھایا رات کا وقت عشاء کی نماز ہو گئی اب حضرت کے مزاج جلالی تھا مجال ہے کوئی بندہ پھڑک جائے اور طبیعت میں غصہ غالب تھا تو عشاء کی نماز ہو چکی مسجد گاؤں کا علاقہ کچے مکان کتے بھونکیں یہ دونوں چلتے چلتے ساتھ مولوی صاحب کے ایک مروا دیے مولوی کتنے لے چلے انہوں نے چلتا جا رہا فکر نہ کر میں اپنا واقعہ بھی کبھی سناؤں گا ان شاء اللہ چلتے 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 پہنچے تو جا کے لوٹے سے وضو کیا اور نماز ابھی شاہ کی پڑھنی تھی انہوں نے خادم تھا اسے کہا حد کو بتاؤ ہم مسافر ہیں اس سے زیادہ کر لیں اس سے زیادہ کیا انہوں نے بھی وضو کیا ہی تھا تو خادم تھا بلاؤ ان کو
नौजवान से 20-21 साल उम्र थे, शादी से हुई थी कि नहीं हो ये पता नहीं, फारूक तस्वीर हुए थे 58 साल में। तो सलाम कौन हो तुम? मेरा नाम शहर, मेरा नाम मोहम्मद इस्माइल। क्यों आए हो इस ज़ियारत के? ये वक्त है ज़ियारत का? पढ़ गया किसने ज़ियारत? कौन है काबिल ज़ियारत? हज़रत ने खूब सुना, उठ के आ जाते हैं। जो खूब सुना रहे, अच्छा नहीं बात में सुना रहा था कि बात सुनाने वाली थी, ये रस्ते में मौत थानी ने फरमाया और इसमें साहब को भी इस्तीफ़ार निकालते पर सारे रस्ते में इस्तीफ़ार निकालते, क्योंकि जो अहलुल्लाह होते हैं उनको बाद हालात मुनकशिफ हो जाते हैं तो बड़े लेने के देने पड़ जाते हैं। मेहरबानी करो सारे रस्ते में इस्तीफ़ार और कुल अल्लाह, दो चीज़ें मौत थानी ने लिखी हैं अपने वाक्य में, कुल अल्लाह की कसरत और इस्तीफ़ार की कसरत। जब कभी किसी बुजुर्ग की खिदमत में ज़्यादा की जाएँ तो इन दोनों की कसर सारे रास्ते पता नहीं कई दफा पढ़ते हुए 100 कई 100 तस्वीर पढ़ छोड़े आगे गए तो हर पीछे पड़ गए सख्त। अभी चले जाओ निकले यहाँ से। तो मौत थानी हमारा हजर अगर जहाज से हो हमने बुजुर्ग किया था नमाज पढ़ा पढ़ो नमाज जल्दी जाओ, ये उल्टे पाँव पीछे वापस हमारे समय से कहते हैं अब तुझे कहा था इसके पार पड़ता है रस्ते में कहा भी था किसने वहाँ पर उनको बड़ी पड़ी पता नहीं कुछ याद आया कि नहीं आया ना शाह की नमाज दो फर्ज पड़े सुनते पड़े कि ना पड़े तीन मीटर पड़े और बड़े सख्त एकदम से ना परेशानी की इंतहा 5-6 मील पैदल चल के आए थे सबके रस्ते में कुत्ते इस गांव के बौके उस गांव के बौके ट्रेन पर सफ़र किया था खच्चर लिया था वो जमाना पुराना बुरा हाल सलाम फेरा और बुला इनको बुकुर रह गई वो अल्लाह कुछ अब डरते अब हद कर हो गया लहजा बदरा हुआ तुम उसका तालब इलम कहाँ से पढ़े अब कहा मोना मोहम्मद यकूब ने लोग अच्छा यकूब ने नाती किसे जन माशाल्लाह अच्छा हंसकर हो गया बिल्कुल खाना खाया अभी जाओ हमारे बच्चे के घर से खाना लाओ इनके बैठ तो हजरत अपने मुलाकमे में रहेगी सर्दी के दिन मार्च अप्रैल के दिन अब ये फिर बैठ गए अब हुक्म वापसी का था खाना खा के फिर कहीं वापस चले खाना खाना खाया उधर बैठ बेर खाओगे हर को बेर का बड़ा पसंद बड़े पसंद आले में रखे हुए दिए दोनों को फोटो लगा जाओ भी आराम को शुक्र लगा किया मेरा ख्याल है मौत थानी ने सही दिल इस्तफार पड़ी होगी दौर का नमाज नफल सात तौबा पड़े होंगे तो मेरा कहने का मतलब ये वाकई कुल 3 दफ़ा मौत थानी उनके पास आ गए 3 दफ़ा जिंदगी में 3 दफ़ा गए हैं कंज मुरादाबाद हज मौना फजल रहमान रहमतुल्लाह की खिदमत में 3 दफ़ा हाजिर हैं। तो जब भी कभी जाएं किसी बुजुर्ग की खिदमत में चाहे वो जिंदा हो चाहे वो बरज़ख में आराम फरमा रहे हों तो इस्तिग़फ़ार की कसरत और कुल अल्लाह की कसरत होनी चाहिए। सूरह मुल्क जी सूरह मुल्क भी पढ़ते हुए सूरह मुल्क तो बहुत बढ़िया चीज़ है ना वैसे मैं बता रहा हूँ कि सूरह मुल्क भी पढ़ते रहना चाहिए। मैं अपना एक मामूल बताया आपकी खिदमत में जैसे मैंने वाक्य पढ़ा है 1970 का वाक्य मैंने पढ़ा तब तो जब मैं हज़रत की खिदमत में जाता हूँ तलाक से निकलता हूँ तो इस्तिग़फ़ार कुल अल्लाह पढ़ना शुरू कर देता हूँ मेरा मामूल अल्लाह के हुस्न। एक दफ़ा हजरत रहमतुल्लाह ने शाह फरमाया कि मैं जब लंगर महदूम हज़रत के पास बैठता हूँ मैं सूरह मुल्क सबसे पहले पढ़ के पेश करता हूँ फिर को बातचीत करता हूँ मैंने सुन लिया तब से मैं अलहम्दुलिल्लाह मुझे सूरह मुल्क बच्चों से याद है मैं फ़ौरन हज़रत के पास बैठ के दोबारा पढ़ लेता हूँ फ़ौरन क्या लगता है 1 मिनट 2 मिनट 3 मिनट रखते हैं